बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। चलो आर्जी सही, लेकिन कुछ अच्छी और तसल्ली बख्श खबरें मिलना तो शुरू हुई हैं, क्योंकि पिछले 70 साल से ज़ायद अरसे में पाकिस्तान तो हमेशा मुश्किल दौर से गुजर रहा है, एक सख्त दौर से गुजर रहा है, इम्तिहानात से गुजर रहा है। ऐसा ही है, शायद अब हमें भी सख्त इम्तिहानात, इन तमाम अल्फाज की इतनी आदत हो चुकी है कि शायद पाकिस्तान की जो जिसे कहते हैं ना, जिंदगी के साथ, पाकिस्तान की किस्मत के साथ, उसके फेट के साथ ये चीज़ शायद नत्थी हो चुकी है। खैर, मैं ज़रा पहले अच्छी खबरें बताऊं और फिर कुछ दीगर चीज़ें आपके सामने जिक्र करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुज़ाकरात में जी हुकूमत की कमेटी बन गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसे खुश आमदीद भी कह दिया बहैसियत सियासी जमात। और स्पीकर कौमी असम्बली एयाज सादिक साहब की चैम्बर में कल सुबह 11 बजे हुकूमत और अपोजिशन दोनों की जो कमेटी है ना, वो कल बाकायदा तौर पर मुलाकात करेंगे। पहली सिटिंग इनके पास होगी और टीओआर्स कल सुबह 11 बजे डिसाइड होंगे। और पीटीआई ने कुछ डिसाइड कर भी लिया, उसकी भी कुछ तफसील मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। कल स्पीकर चैम्बर में ये मुलाकात है, मतलब वो 23 दिसंबर यानी कल, जिस दिन ये खबरें बाकायदा प्लेस की गई मीडिया पर और अदालत ने भी यही कहा था कि फैसला महफूज और 23 दिसंबर को दिया जाएगा, और जिसमें यह कहा गया मुख्तलिफ जरियों के जरिए, कुछ माउथ पीसेस के जरिए, कि भाई 10 से 14 साल इमरान खान साहब को इसमें कैद होने जा रही है। 23 दिसंबर को 190 मिलियन पाउंड केस के फैसला सुनाया जाएगा। उस फैसले का जिस दिन इंतजार किया जा रहा था, उस दिन दुनिया के सामने, फिर लफ्ज इस्तेमाल करूँ, दुनिया के सामने जो मुज़ाकरात है उसका आगाज़ होने जा रहा है जी कल। और मैंने पहले ही आपको ये खबर दी थी और अब आपको दोबारा कंफर्म करूँ, बल्कि दोबारा कंफर्म करूँ कि 23 दिसंबर को जो महफूज फैसला था 190 मिलियन डॉलर पाउंड वाला केस का, वो अब नहीं सुनाया जाएगा। फिर मेरी खबर के बाद उसी दिन शाम में मोहम्मद मालिक साहब ने भी इसको कन्फर्म किया कि उनके पास ये खबर है। और उन्होंने कहा मैं तस्दीक नहीं करता, लेकिन बाखबर ज़राए से है। मैंने आपको तस्दीक के साथ कहा था कि ये नहीं होगा, ये मेरी खबर को सेव करके रख लें अगर आपको याद हो। अब इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की जो वकला की टीम है, यानी पीटीआई की जो वकला की टीम है, उनको बाकायदा तौर पर इन्फॉर्म कर दिया गया है कि कल 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला नहीं सुनाया जाएगा। बाकायदा वकला ने भी एक तैयारी करनी थी। अब वकला की कॉल लिस्ट जो थी, वो जारी बात है, वो अडियाला जेल के अंदर इसका फैसला सुनाया जाना था, क्योंकि सारी समाअत ही वहीं हो रही थी, एहतसाब अदालत की। तो उन्होंने कहा नहीं, आपने बिल्कुल नहीं आना अडियाला जेल में, वहाँ एहतसाब की अदालत नहीं लगेगी। और वकला को आगाह कर दिया गया कल केस के हवाले से एहतसाब अदालत आइंदा तारीख देगी, और जहाँ बैठ के देगी वो जगह है G11, जो एहतसाब अदालत जहाँ लगी, जहाँ है एक्चुअल है, वो तो इमरान खान साहब की जैसे अडियाला जेल में लगती है, उन्हें कहा वहीं से तारीख दी जाएगी। मतलब कल अडियाला जेल में ये अदालत नहीं लगनी है। तो ये तो एक तरफ हो गई। तो यानी कुछ मैंने कहा पेशरफ्त कुछ है, कुछ सीबीएम बनाने की कोशिश की जा रही है दूसरी तरफ से भी, तो इतनी तो ज़रा तसल्ली रखनी चाहिए। हाँ, पाकिस्तान तहरीक साहब ने तस्दीक की है कि एयाज सादिक साहब की दावत को हम कबूल करते हैं, कल स्पीकर से मुलाकात के लिए भी जाएंगे। जो सरबराह है वो है उमर अयूब साहब, पाकिस्तान तहरीक साहब की मुज़ाकराती टीम के। तो उमर अयूब साहब कहते हैं कि दो मुतालबात तो हमारे हैं। सबसे पहले तो अंडर ट्रायल जितने कैदी हैं उनको रिहा किया जाए, एक चीज़। दूसरा है हमारा 9 मई और 26 नवंबर के जो दो सानियात पाकिस्तान ने फेस किए हैं, इन दोनों सानियात पर सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जज, फिर गौर से बताऊंगा, 3 सीनियर तरीन जजेस जुडिशल कमीशन बनाया जाए, ठीक है जी। और वो हमें मनोन मंजूर होगा। 3 सीनियर 3 जज में जारी बात है, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, जस्टिस चीफ जस्टिस जस्टिस याही आफरीदी साहब हैं, और तीसरे सीनियर 3 जज जस्टिस मुनीब अख्तर हैं। बाकी तो सबको नवाज दिया गया, मगर सीनियर तो नहीं थे, तो उनकी उसमें हम मुलाकात करेंगे और हमें वो जुडिशल कमीशन में कबूल होगा। तो ये उन्होंने दो मुज़ाकरात रखे हैं, दो मुतालबात तो रखे हैं। तो मुज़ाकराती कमेटी की भी कल ये पहली मुलाकात है। तो मुशीर बराए कानूनी अमूर, कुछ दिनों के लिए ज़रा मुंह को ज़रा ज़िप भी लगानी चाहिए, समझ नहीं आती। कल मेरे प्रोग्राम में थे अकील मलिक साहब, काफ़ी उम्दा बातें कर रहे थे, लेकिन आज उन्होंने कहा कि नहीं, ज़रा मैं कन्फ्यूजन थोड़ी क्लियर कर दूं कि हुकूमत की गर्दन में बहुत बड़ा सरिया मौजूद है। तो अकील मलिक साहब कहते हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि मुज़ाकरात में इमरान खान की रिहाई का एजेंडा शामिल नहीं है। अरे भाई, उसकी रिहाई के बगैर कैसे मुज़ाकरात होंगे, ये मुझे बता दें। क्या करेंगे फिर, क्या होना है अगर इमरान खान की रिहाई नहीं, तो क्या है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालबात में जो इनिशियल एकदम हो जाए, बाकी तो चीज़ें कानूनी मामलात के अंदर हो रहे होंगे। तो ज़रा थोड़ा देर मतलब मुंह ही बंद कर ले तो ठीक है, क्योंकि मुलाकात की पेशरफ से मुतलिक जो है ना, वो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो मुमकिन हो भी सकती हैं, लेकिन कई जगहों पे हुकूमत को अपने हाथ भी काटने पड़ेंगे। ज़ुबान तो थोड़ी बंद करें ही करें। जो सेक्रेटरी इत्तलात है शेख वकास अकरम, उन्होंने कहा है कि हमारी मुज़ाकराती कमेटी जो है वो मुलाकात के लिए जाएगी
اور پھر ملاقات کرنے کے بعد بانی پی ٹی آئی یعنی عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے پھر اڈیالہ جیل بھی جائے گی، وہاں عمران خان صاحب کو آگاہ کیا جائے گا، پھر عمران خان صاحب بتائیں گے کہ تحریک سول نافرمانی کی تحریک موخر کرنی ہے یا منسوخ کرنی ہے۔ اس کا فیصلہ عمران خان صاحب نہیں کرنا ہے، اور وہ باقاعدہ طور پر یہ کہہ رہے ہیں شیخ وقاص اکرم جو سیکرٹری اطلاعات ہیں، وہ کہتے ہیں ملاقات کے حوالے سے کل حکومتی سنجیدگی کا بھی پتہ چل جائے گا کہ حکومتی کمیٹی کتنی سنجیدہ ہے۔ عمران خان صاحب مستقبل کی حکمت عملی کا تعین کریں گے۔ ویسے میرے حساب سے عمران خان صاحب نے آج سنڈے تک کی تاریخ دی تھی، منڈے سے عمران خان صاحب نے کہہ دیا تھا کہ سول نافرمانی کا آغاز ہوگا، سنڈے کی تاریخ میں ہی صبح صبح وزیر اعظم نے ایک کمیٹی 7 رکنی بنا دی ہے، اور اس کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ جو ڈنڈا ہے نا وہ کہیں نہ کہیں عمران خان صاحب کے ہاتھ میں ہی ہے۔ جی ہاں، وہ ٹائم لائن عمران خان صاحب دے رہے ہیں۔ اور میری آج کچھ دوستوں سے بات ہو رہی تھی باہر کے ملک میں، کینیڈا میں تھے، کچھ یورپ میں تھے، انہوں نے کہا ہم نے تو سول نافرمانی کا آغاز کر بھی دیا ہوا ہے۔ ان کا یہ ماننا تھا، کہتے ادھر تو لوگوں نے کر بھی دیا ہوا ہے، ابھی حالانکہ وہ نہیں ہوئی، یعنی ادھر اتنے سٹیپس انیشلی لے بھی لیے گئے ہوئے، یہ ان کا بہرحال کہنا تھا۔ تو بہرحال اللہ نہ کرے اس سے پہلے ہم تمام چیزوں کی طرف چلے جائیں، پاکستان بہتری کی طرف چلا جائے، ان ایکسٹریم سیجز پر نہ ہی جانا پڑے، نقصان الٹیمیٹلی اپنے گھر کا ہی ہے، تو وہاں تک نہ ہی جائیں تو بہتر ہے۔ تو بہرحال عمران خان کے ہاتھ میں، اور حکومت کا حال یہ ہے کہ میں جو ڈنڈا تھا میں نے کہا، اور حکومت اگر مذاکرات کرتی ہے تو تب بھی پھنستی ہے، ساری بات ہے، نئے الیکشن کی طرف بھی جانا پڑ سکتا ہے نا جی حکومت کو۔ جی ہاں، ارلی الیکشن کی طرف تو حکومت اپنی حکومت سے ہاتھ دھو بیٹھتی ہے، نہیں کرتی تو ظاہری بات ہے ویسے ہی بدنام ہے کہ بھائی یہ تو معاملات کو سیدھا کرنا ہی نہیں چاہتے۔ تو عمران خان صاحب کے ہاتھ میں ڈنڈا اور ہانک رہے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے، میرے پاس ایسا ہے۔ تو بہرحال سوموار کو کمیٹی دیکھیں کیا کرتی ہے، ادھر ملاقات کیا ہوتی ہے، پہلے یہاں تو یہ چیزیں مجھے ایسی نظر آ رہی ہیں، لیکن جو میرے پاس اطلاعات خبر ہیں اس کے مطابق جی پاکستان تحریک انصاف نے 5,000 سیاسی قیدیوں کی فہرست تیار کر لی ہے، 5,000 سیاسی قیدیوں کی فہرست، اور جس میں سر فہرست سب سے ٹاپ پہ عمران خان صاحب ہے، سب سے ٹاپ پہ عمران خان۔ باقی وہ جوڈیشل کمیشن والا معاملہ تو وہ تو ہے ہی ہے، 9 مئی اور 26 نومبر کے اوپر، وہ تو ہے، کم از کم یہ ہے، اور وہ جو تھا نا کہ 26ویں یعنی ترمیم رول بیک کریں، وہ بھی نہیں ہے، اور جو مینڈیٹ واپس کریں وہ بھی نہیں ہے۔ ابھی یہ دو چیزیں ہیں، یعنی سی بی ایم کے طور پر اس حد تک پاکستان تحریک انصاف نے اپنے موقف میں لچک لے کے آئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں حکومت کیا کرتی ہے، اور یہ سپوائل کرنے کی کوشش ہوگی ہی ہوگی، نہیں تو آج بڑی غیر ضروری تھی بیرسٹر عقیل ملک صاحب کی پریس کانفرنس، بہت زیادہ غیر ضروری تھی۔ ہاں، اسد طور صاحب کیا کہتے ہیں وہ سنیں، وہ بھی دور کی کوڑی لے کے آئے ہیں۔ اسد طور صاحب کہتے ہیں کہ رچرڈ گرنیل نے جو بمباری کی ہے نا پچھلے دنوں پاکستان کی میڈیا پر، پاکستان کے صحافیوں پر، پاکستان کی حکومت پر، احسن اقبال صاحب پر، اپنی ایمبیسی پر، انہوں نے کہا یہ تمام کی بمباری سے نا، یہ میں آپ کو بتا دوں ایک مرتبہ پھر عمران خان صاحب کو بنی گالہ منتقل ہونے کی آفر کی گئی ہے، رچرڈ گرنیل کی حالیہ بمباری کے مطابق کہہ رہے ہیں، دوبارہ عمران خان صاحب کو بنی گالہ منتقل ہونے کی آفر کی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ صرف چند ماہ کے لیے خاموش رہیں۔ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو پتہ ہے کہ عوام ان سے شدید نفرت کرتے ہیں۔ اسد طور کہہ رہے ہیں کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو پتہ ہے کہ عوام ان سے شدید نفرت کرتے ہیں، اور موجودہ حالات میں یہ امریکہ کی جانب سے دباؤ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ یہ بھی ایک وجہ اسد طور صاحب بتا رہے ہیں کہ رچرڈ گرنیل کے جو حالیہ ٹویٹس اور ان چیزوں کی پاکستان کی تو بھائی سیلیبریٹی بن گیا نا، اس کو اتنا اہم کر دیا ہم لوگوں نے، تو اس کو تو رات کو خواب میں بھی خوش ہوتا ہے وہ، یار میرے 10 ملین پہ ٹویٹ جا رہے ہیں، مینوں تو پوچھتا کوئی نہیں سی، پاکستان نے تو مجھے اہم کر دیا، پاکستان کا تو میں ہیرو بن گیا ہوں۔ عمران خان نے ایز اے پارس کردار ادا کیا، اس پہ چھو گیا رچرڈ گرنیل، وہ سونے کا ہو گیا بلکہ امر ہو گیا، یہ والی چیز تھی۔ تو بہرحال اسد طور کی خبر کے مطابق یہ، ہاں فواد چودھری صاحب سے متعلق میں ضرور بتاؤں گا کہ پوری پی ٹی آئی اس ٹائم زبردست قسم کا ان کو ڈسون کر رہی ہے، شعیب شاہین صاحب وغیرہ ہو گئے اور یہ دیگر لوگ تو گئے، انہوں نے سب نے تو کیا ہی کیا، اور سلمان اکرم راجہ وغیرہ صاحب نے تو، وہ میں نے بات بھی کی تھی، علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہہ دیا، انہوں نے کہا 150 سے زائد لوگ عمران خان صاحب سے سماعت میں ملتے ہیں، اگر اس دوران فواد چودھری بھی ملتا ہے تو اس میں عمران خان کیا کرے، ہی از ناٹ دیٹ امپورٹنٹ۔ تو فواد چودھری کو انہوں نے مشورہ دیا کہ اگر عمران خان صاحب سے آپ کو اتنا ہی پیار ہے تو پی ٹی آئی کے کارکنوں میں کنفیوژن پیدا نہ کریں، یہ عمران خان کی بہن کر رہی ہے، تو اس کے بعد میرا خیال ہے فواد چودھری صاحب کو تھوڑا فائر بندی کر دینی چاہیے زبان کے حوالے سے بھی، عمران خان صاحب کی بہن نے کہا ہے نا، اب کیا کر سکتے ہیں ہم۔ اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کا جو ایکس اکاؤنٹ ہے وہ اس کے ہینڈلر سے انہیں کیا تکلیف ہے، وہ جہاں سے مرضی آپریٹ ہو،
یہ علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں، کیونکہ فواد چودھری صاحب نے 2-3 دن پہلے جو پاکستان کے ادارے اور سے متعلق جو بیانیے تھے، جس میں اسپیشلی وہ عادل راجہ وغیرہ صاحب نے اچھا خاصا اس کو ریئیکٹ کیا تھا. ریئیکٹ کرنے کے بعد کافی چیزیں ان کے خلاف بھی شروع ہو گئی تھیں، تو وہ اس کا انہوں نے دیا. مگر اب علیمہ خان صاحبہ نے کہا پلیز کیپ یور ماؤتھ شٹ، خاموش نہیں. اگر عمران خان صاحب کو اب سے پیار کرتے ہیں یا ان کی عزت کرتے ہی ہے. دوسرا سر، میں نے ایک صاحب سے متعلق میری 2-3 بار انٹریکشن رہی، ملاقات بھی میری رہی. وہ تھے جنرل آصف غفور صاحب، جو آج ریٹائر ہو گئے اور ڈی جی آئی ایس پی آر رہے. اس دوران میری ان سے ملاقات رہی. اس سے پہلے، اس کے بعد وہ کور کمانڈر کوئٹہ بھی رہے، بلوچستان بھی رہے، اور ان کی پوسٹنگ ادھر بھی اچھی تھی. اب این ڈی یو یونیورسٹی کے سربراہ بھی رہے. اور ان کا وہ جملہ بڑا مشہور تھا نا، جب ابھی نندن کا جہاز گرایا گیا تھا تو اس سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہم حملے کا سوچیں گے نہیں. ہمارے وزیر اعظم نے کہا ہے، عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم حملے کا سوچیں گے نہیں، حملہ کر دیں گے. اور پھر ابھی نندن کا انہوں نے طیارہ جو گرا تھا، پاکستان کی ایئر فورس نے جو گرایا تھا، تو ان کے جملے بڑے مشہور ہیں. تو آج جنرل آصف غفور صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں ڈی جی، ایز اے ڈی جی آئی ایس پی آر. کمال رول تھا اس بندے کا، اینڈ تھا. اس بندے کو سلام کرنا بنتا ہے. ایسے جرنیل ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے پاک فوج میں. اور مجھے اتنا یاد ہے کہ اس زمانے میں ہم کشمیر وغیرہ کو بہت کور کرتے تھے. کشمیر کی گلیوں میں آدھی آدھی رات کو اس بندے کے پوسٹر لگے ہوتے تھے.